ناظرین آپ کو یہ خوبصورتی کا منظر دکھا رہے ہیں حسنبدال کا، یہ خوبصورت ہم کھڑے ہیں سامنے، باہر آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ سامنے دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ خوبصورت نظارے، یہ خوبصورت منظر، یہ خوبصورت پہاڑ، یہ وادی حسنبدال کے علاقے میں موجود ہے، تھانہ صدر حسنبدال کے علاقے میں آپ کو دکھاتے ہیں جی، یہ سامنے دیکھ لیں گے سبزہ ہے، یہاں پہ ہم ویو لیتے ہیں اور پوچھتے ہیں میڈم ثانیہ راجہ آپ ہمیں بتائیں جی، ماشاء اللہ آج اس جگہ پہ آپ آئے ہوئے ہیں، وزٹ کیا ہے، کیسا لگا یہ علاقہ آپ کو؟ بہت اچھا لگا، یہاں نیچے پانی بھی بہہ رہا ہے، بہت اچھا لگا، ہوائیں ڈال رہی ہیں اور موسم بہت مزے کا ہے، میں بہت زیادہ انجوائے کر رہا ہوں، تو اوپر سے رحمت بھی ہو رہی ہے رب کی، ہم سب لوگ اس ٹائم جو ہے حسنبدال کے علاقے میں ہیں اور ہم لوگ بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہیں، یہ ماشاء اللہ خوبصورت علاقہ آپ کو دکھا رہے ہیں جی، یہ سامنے دیکھ سکتے ہیں پہاڑ بنے ہوئے ہیں، اس علاقے کو بولتے ہیں پتھر گڑھ، Thank you.